Maşallah. Gayet yürü gayet. ساتھ ہو گئے نا دا بچے کئی ولے نہیں اس پتہ نہ لے وہ تو ضرور ہے ابو لے ائی تھی نہ اور دا مو ماتے برابر اور اپنے ماں کے پاس نا بیٹھنے وہ داری کو ترا دی سے کیچو میرے بھی ہے میرا ابھی سے چوی رہے بھی ہو رہے دس ہوا جانے نے انکل کو بغل میں چھوڑے وہی ودرے رہتے دودھ پلا رہا ہے گیا پلٹ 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 گیا پل
Ha? Da wapi sumra kapati? Ha? Da kana si Daltarala. Ay, ba pulao.